बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। सबसे पहले तो सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह कारी खालिद उस्मान अलवी साहब का क्या खूबसूरत आवाज़ से रब ताला ने आपको नवाजा है, माशाल्लाह माशाल्लाह। व्यूअर्स, आज दूसरे अशरे का पहला रोज़ा हमसे जुदा होने को है, ऑलमोस्ट क्लोजिंग की तरफ जा रहा है। हमारी इफ्तार ट्रांसमिशन जो है 3-4 घंटे बाद सहरी इफ्तारी हो जाती है और मग़फ़िरत का अशरा है, तो कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा दुआएं मांगें, अपनी गलतियों के लिए माज़रत करें और अगर माँ बाप हयात नहीं है तो उनकी मग़फ़िरत के लिए ज़रूर दुआ करें। जब माँ बाप की बात करते हैं तो व्यूअर्स, ये तो एक बड़ी क्लियरली डिफाइंड बात है, बचपन से सुनते आ रहे हैं कि माँ बाप के पैरों तले जन्नत है, कि माँ के पैरों तले जन्नत है, बाप जन्नत का दरवाज़ा है, माँ बाप को उफ़ तक नहीं कहना। लेकिन बातों की हद तक तो हम ये चीज़ें कह देते हैं और सुन लेते हैं, कितना इन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करते हैं और कितना ज़्यादा ज़रूरी है माँ बाप के हुकूक़ को पूरा करना, माँ बाप की खिदमत करना। आज हमें गाइड करेंगे एज़ ऑलवेज़ वासिफ़ अली वासिफ़ साहब ने हमेशा वालिदैन और बुज़ुर्गों की रिस्पेक्ट पे बात की और ख़ुद भी बहुत रिस्पेक्ट। जी हाँ, देखिए, इंसान जब दुनिया में आता है ना, गोश्त का एक छोटा सा लोथड़ा है, ना अपनी मर्ज़ी से हिल सकता है, ना अपनी मर्ज़ी से खा सकता है, ना अपनी मर्ज़ी से चल सकता है। उस वक्त माँ बाप एक रब की शक्ल में उसके साथ खड़े हुए होते हैं, सुभान अल्लाह, और उसकी परवरिश करते हैं जैसे रब अपनी मखलूक की परवरिश करता है, और वहाँ से उसको चलना सिखाते हैं, उंगली पकड़ के चलना सिखाते हैं, बात करना सिखाते हैं। इस्लाम ने जितना वालिदैन के हकूक़ के ऊपर ज़ोर दिया हुआ है, शायद ही किसी चीज़ के ऊपर ज़ोर दिया हुआ है। अल्लाह ताला ने कहा कि मैंने इंसान को वसीयत की है कि अपने माँ बाप के साथ हुस्न सलूक करो। जब हम ये कुरान में पढ़ते हैं ना कि उनको उफ़ तक ना कहो, तो उफ़ इंसान उस वक्त कहता है जिस वक्त कि उनकी बातें कहीं इरिटेट कर रही होती हैं। तो जब मेरे बच्चे हैं, मुझे याद है कि छोटे से थे तो रात को कभी 3-3 घंटे गोद में लेके उनको फेरना कि उनको गैस्ट्रिक हो गया है, कभी कोई वो दूध का मसला पड़ा है, कॉलिक हो गए ने जितना हम सब माँ बाप को पागल किया है, किसी ने नहीं किया आज तक। मैंने समझ नहीं कॉलिक होता किया, सही बात है, और मैं जानना भी नहीं चाहती। कॉलिक फीडर आता है और कॉलिक चीज़ें आती हैं। तो हम लोग जब इतना कर रहे होते हैं तो ये बात समझ में आनी चाहिए कि हमारे पेरेंट्स ने भी हमारे साथ क्या किया होगा। ये मकाम समझ में आ जाए ना, तो वो मुझे याद है आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबा कराम आए, उन्होंने कहा कि हुजूर वो एक सहाबी हैं, बिल्कुल बिस्तरे मर्ग पर हैं, हम उनको कलमा पढ़ने के लिए कह रहे हैं, वो उनकी ज़ुबान से कलमा नहीं निकल रहा। आपने कहा कि उनकी वालदा हयात है? उनके जी, उनको लेके आओ। वालदा को लाए, उनसे पूछा कि आप अपने बेटे से नाराज़ हैं? उन्होंने कहा जी मेरा बेटा बहुत अच्छा है, नमाज़ें पढ़ता है, तहज्जुद पढ़ता है, दिन को रोज़ा रखता है, लेकिन जब मुझसे बात करता है तो बहुत करख्तगी से बात करता है। तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि तुम इसको माफ़ करोगी? तो उसने कहा नहीं जी, मैं नहीं माफ़ करूँ। आपने कहा ठीक है, मैं इसको आग में जला देता हूँ। तो उसने कहा कि नहीं, आग में नहीं जलाना। तो आपने कहा कि अगर तुम माफ़ नहीं करोगी ये जहन्नम में चला जाएगा, वहाँ आग ही आग है। तो उसने कहा मैं इसको माफ़ करती हूँ। माफ़ की और उसके मुंह से कलमा निकला और उसकी जान चली गई। इतना माँ बाप के साथ अल्लाह ताला ने इंटरेक्ट फरमाया है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कलीमुल्लाह, वो जब जा रहे हैं अल्लाह से बात करने के लिए, और उस रात को उनकी वालदा की जब इंतकाल हुआ है तो अल्लाह ने कहा कि मूसा आज ध्यान से, आज तुम्हारे पीछे दुआ करने वाली माँ नहीं है, माँ दश्ते हस्ती में साया अबर है। माँ ना हो, वो कहते हैं ना कि माँ के पाँव के नीचे जन्नत और बाप जन्नत के दरवाज़ों में वस्ती दरवाज़ा, कि जिसने माँ बाप की खिदमत नहीं की उसकी औलाद उसकी मुअद्दब नहीं होगी। ये एक पक्का फार्मूला है जी। और मैं बात बताऊँ आपको काशिफ भाई, यहाँ पे ब्रेक की तरफ भी जाना है और हम इस गुफ्तगू को अपने प्रोग्राम के एंड तक कंटिन्यू करेंगे। व्यूअर्स, एक बात ज़रूर कहूँगी कि जब इसी तरह जो काशिफ भाई ने बात की कि हमज़ा को ना छोटा सा था, मैं खुद भी, मेरी एज इतनी कम थी, गोदी में ले लेके ना इसी तरह घूम रही हूँ। तो जो पहली रात मैंने ऐसे गुजारी ना, सुबह जब फाइनली 1-2 घंटे की नींद पूरी हुई, जब उठी तो पहले बंदे जिसको मैंने कॉल की वो थी मम्मा। और मैंने कहा मम्मा आई एम सो सॉरी कि मैंने आपको कितना को तंग किया है अभी तक ज़िंदगी में,
تو کہتی تمہیں ایک دم سے کیا ہوا ہے؟ میں نے کہا مما اب احساس ہوا ہے کہ آپ نے مجھے کس طرح پالا ہوگا. یہ تو پہلی رات تھی حمزہ کے ساتھ جب یہ مجھے پاگل کر رہا تھا, تو میں نے آپ کو کتنا پاگل کیا ہوگا اتنے سالوں میں. سو آئی ایم سو سوری. انفارچونیٹلی احساس ہمیں تب آتا ہے جب ہم خود ماں باپ بن جاتے ہیں, اور ایک ٹائم گزر جاتا ہے جہاں پہ اپنے ماں باپ کو ہم نے بہت تنگ کیا ہوتا ہے. بٹ ویورز, دیر آؤ لیکن درست آؤ. بریک کے بعد والد محترم تھے آخری دنوں میں ہاسپٹل میں, پراسٹیٹ کا کوئی مسئلہ تھا. تو ایک دن آپ بیٹھے, آپ نے کہا دیکھو اتنا بڑا جسم ہے, اس میں ایک چھوٹا سا پرزہ ہے جو تھوڑا خراب ہو گیا. اب اس پرزے کی وجہ سے پورا انسان تو ریجیکٹ نہیں نہ کیا جا سکتا. یہ ایک انداز ہے سمجھانے کا کہ جب والدین آپ کے سامنے آتے ہیں اور ان میں کوئی ایسا کوئی چیز آ جائے تو آپ ان کو ریجیکٹ کریں گے. آپ کے والدین آپ کا مقدر ہے, یہ بائی چوائس نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کے ساتھ, جیسے آپ کا چہرہ مقدر ہے, جیسے آپ کے بچے مقدر ہیں, ویسے آپ کے پیرنٹس بھی آپ کا مقدر ہیں. جس نے اپنے مقدر کو نہ مانا اس نے اپنے رب کو نہیں مانا, اپنے اللہ کو نہیں مانا. جی یہ بات فور شور ہے. والدین کے حقوق تو ان کی زندگی کیا, ان کی زندگی کے بعد بھی چلتے رہتے ہیں, ڈھیروں ڈھیر چلتے رہتے ہیں. اگر والدین چلے جائیں تو کہتے ہیں کہ ان کا کوئی کیا ہوا وعدہ ہے اولاد پوری کرے. وہ کہتے ہیں ان کا کوئی قرض لیا ہوا ہے تو اولاد پوری کرے. مغفرت کے لیے ان کے لیے کانسٹنٹلی دعا اور کریں. مغفرت کے لیے ان کے لیے دعا کرے. اور جو والدین کے لیے سب سے جو قیمتی بات ہے کہ صالح اولاد ایک صدقہ جاریہ کی طرح ہوتی ہے. آپ اگر زندگی میں صالح کوئی کام کرتے ہیں تو اس کا ثواب آپ کے والدین کو بھی جا رہا ہوتا ہے. اور ایک بات بتاؤں, 80 حقوق ہے ماں باپ کے. جی 40 جب آپ حیات ہیں اور 40 جب آپ اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں. بجا فرمایا. کون پورا کرتا ہے ان 40 حقوق کو؟ ہم تو جو زندہ جب حیات ہوتے ہیں تو ان حقوق کو پورا نہیں کرتے. زبان کے حقوق, جسم کے حقوق, رزق کے حقوق, ہزاروں چیزیں ہیں جو ہم کر سکتے ہیں, ہم نہیں کرتے. تو ہم کیا ان کی اولاد کی طرح یا اولاد سے بڑھ کے ان کی خدمت کرتے ہیں؟ یہ سوچنے کی بات, بہت بڑی بات ہے. بیکاز یہ بھی ایک اگنورڈ ایریا ہے ہمارے اس کا. جی وہ شعر مجھے یاد آ گیا کہ باپ مرے سر ننگا ہوندا, ہائے ہائے ہائے, باپ مرے سر ننگا ہوندا, ویر مرے کنڈ خالی, ماواں بعد محمد بخشا کون کرے رکھوالی. سبحان اللہ. سرکار بھائی صاحب کہا کرتے تھے کہ دیکھو اگر تم نے یہ چیک کرنا ہے کہ تمہاری دنیا کیسی ہے تو یہ دیکھو تمہارے بیوی بچے تم سے خوش ہیں تو تمہاری دنیا راضی ہے. اور اگر یہ دیکھنا ہے کہ تمہارا اللہ تم سے راضی ہے تو یہ دیکھو کہ تمہارے ماں باپ تم سے راضی ہیں کہ نہیں راضی. کیا کہنے. اچھا, آج کی گفتگو ایز آلویز آپ ہی کلوز کریں گے, تو سوچ لیں کہ آپ نے کیا بات کرنی ہے اور ہم نے کیا خوبصورت بات ہے, کیا خوبصورت بات. واہ واہ واہ. میری چھوٹا سا بیٹا ہے لیکن آواز میں اس کی بہت دم ہے, بہت ہی خوبصورت آواز ریکوری بہت اچھی. اور میں نے دیکھا کہ جہاں آواز کریک ہونے کا اندیشہ تھا وہاں نہیں ہوئی کریک اس کی آواز. ماشاءاللہ بہت اچھے جی, بہت اچھے. میری رائے آج اتنا قریبی تھا سارا معاملہ کہ دونوں میں سے وائلڈ کارڈ انٹری آگے نہیں ہو سکتی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے. انہوں نے کہا یا رسول اللہ میرے حسن سلوک کا پہلا مستحق کون ہے؟ تو آپ نے فرمایا تمہاری ماں. اس نے پھر پوچھا کون مستحق ہے؟ آپ نے پھر فرمایا تمہاری ماں. پھر پوچھا کہ یا رسول اللہ اور کون مستحق ہے؟ پھر فرمایا تمہاری ماں. جب چوتھی دفعہ پوچھا تو کہا تمہارے والد. یعنی کہ 3 گنا زیادہ جو ہے وہ ماں کی جو عظمت ہے وہ باپ کی نسبت یا حسن سلوک کے حوالے سے, چونکہ پرورش اور پیدائش اور جو قربانیاں ماں کی ہیں وہ کسی اور کی نہیں ہیں. تو ایک اور صحابی آیا آپ کے پاس, انہوں نے کہا یا رسول اللہ میرے والد جو ہیں وہ بہت معاش میں کمزور ہو گئے ہیں تو میں کیا کروں؟ تو جیسے آج کے دور میں بچے انڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں, اس دور میں بھی انڈیپینڈنٹ ہو جاتے تھے. تو انہوں نے کہا کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ دیکھو تم اور تمہارا مال دونوں تمہارے باپ کے ہیں. سبحان اللہ. تم اور تمہارا مال, یعنی کہ جو آج کی اولاد اپنے ماں باپ پہ خرچ کرتے وقت یہ سوچتی ہے کہ یہ ہم خرچہ کریں یا نہ کریں, وہ اس بات کا احساس ضرور رکھیں کہ ایک نطفے سے پیدا ہونے والے تم گوشت کے لوتڑے, تمہیں اپنی گود میں اٹھا کے پرورش کرنے والے وہ ماں باپ جو تمہارے ہاتھ میں جنہوں نے پکڑ کر چلنا سکھایا ہے, جنہوں نے تمہیں روتے ہوئے جو تمہیں گود میں بہلایا ہے,
آج جب ان کی لاغر ان کی کمزور ٹانگیں ہیں، آج ان کی اگر سماعت کمزور ہے یا اگر ان کے اندر کوئی کمزوری پیدا ہو گئی ہے اور تم اس وجہ سے ان کا دھیان نہیں کر رہے اور جا کے جیسے ہم نے فاؤنٹین ہاؤس کی آج بات کی جا کے چھوڑ آتے ہو، اللہ کا قہر ہوگا تمہارے اوپر کہ تم اگر آج کے اس دور کے اندر اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک نہیں کرتے۔ یہ چھوٹی سی بات نہیں ہے، یہ ایک پورے معاشرے کی